ذلكم الله ربكم لا اله الا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، الحمد لله رب العالمين. وسلاۃ وسلم رسکریم علی وصحب ہی اجمعین و من طبی اہم بےحسین الم الدین اما بعد ناظرین نکرام توحید کے دروس میں آپ کا استقبال کرتا ہوں آج جس موضوع کے تحت ہم بات کریں گے وہ توحید کی دوسری قسم توحید الوہیت توحید الوہیت کا کیا مفہوم ہے توحید الوہیت کا مفہوم یہ ہے کہ ہر قسم کی عبادت کو اللہ کے لیے خالص کیا جائے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے جائے یعنی اللہ رب العزت ہی ہر قسم کی عبادت کا مستحق ہے اللہ کے علاوہ کسی اور کو معبود برحق نہ مانا جائے اور کسی قسم کی عبادت میں اللہ کا ہمسر نہ ٹھہرایا جائے اور اللہ کا شریک نہ ٹھہرایا جائے ناظرین اکرام اس توحید توحید الوحیت کا دوسرا نام توحید عبادت بھی ہے کیوں کیونکہ عبادت میں اللہ کو یکتا ماننا ہے اور یہی اصل توحید ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کا مفہوم بھی یہی ہے ناظرین اکرام ہر نبی کو توحید عبادت کی دعوت دی گئی تھی اور یہ کہا گیا تھا کہ لوگوں کو توحید الوحیت یعنی توحید عبادت کی طرف بلایا جائے اللہ رب عزت نے ارشاد فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ الیه إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَعْبُدُونَ ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی پیغمبر بھیجے ہیں سب کی طرف ہم نے یہی وحی کی کہ وہ ایک اللہ کی عبادت کی طرف لوگوں کو بلائیں اور یہ کہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ناظرین اکرام یہی اصل توحید ہے اور کلمہ لا الہ الا اللہ کا مفہوم بھی یہی ہے رہی بات توحید الوہیت کی دو شرطیں ہیں بنیادی طور پر توحید الوہیت کی دو شرطیں ہیں وہ کیا ہیں سورہ سورہ کہف کی آخری آیت میں اللہ نے فرمایا قل انما انا بشر فمن رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ عبادت رَبِّهِ أَحَدًا یہ دو شرطیں اللہ نے بتائی ہیں ابن کثیر رحمہ اللہ نے سر کہف کی اس آیت کی تفسیر میں نقل کیا ہے کسی بھی عمل کی قبولیت کے لیے دو شرطیں ہیں اور وہ بنیادی شرطیں یہ یہ ہیں جو بھی شخص آخرت میں اللہ سے ملاقات کی امید کرتا ہے اس کو چاہیے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے سب سے بڑی شرط یہ ہے کہ اللہ کے اللہ کو ہر قسم کی عبادت میں یکتا مانا جائے ہر قسم کی عبادت اللہ کے لیے پھیری جائے نمبر دو اللہ کی عبادت جیسے اللہ نے بتایا اور جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اس طریقے سے کی جائے یعنی متابعت پہلی شرط اخلاص اور دوسری شرط ہے متابعت جب تک یہ دو شرطیں نہیں پائی جاتی کوئی بھی عمل مقبول نہیں ہے لہذا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے اور آپ کے اندر اخلاص پیدا فرمائے اور ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے یوں کہ ہم ہر عبادت کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ادا کریں آمین و آخر الحمد للہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ